बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा। हुआ पॉलिटिकल गुफ्तगू करेंगे जो आज सुप्रीम कोर्ट में हुआ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में हुआ, और जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ, अडयाला जेल के बाहर सोहेल आफरीदी पहुंचे हुए हैं। और आज के दिन उन्होंने सुबह सुबह जब वोट दिया सेनेट के बाद, उन्होंने क्या बातें की, और डेफिनेटली वो एक नेक्स्ट स्टेप आगे है। लेकिन सबसे पहले मैं जरा सिक्योरिटी के हवाले से बात करूं, जो इस वक्त सबसे ज्यादा सेंसिटिव मैटर है। सर, मुज़ाकरात मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गए थे, आपको मुझे बड़े अच्छे से पता है। ऑफिशियल स्टेटमेंट्स हमें मिल चुकी थी, रात का प्राइम टाइम उसी तरह सज गया था। रात गए जब इन्होंने वापस आना था पाकिस्तानी वफद में, और पाकिस्तानी वफद में कोई सियासी आदमी नहीं है, जिसमें सिक्योरिटी चीफ्स ही मौजूद हैं, इंटेलिजेंस के अफसरान। जी हाँ, जी हाँ, सीनियर तरीन अफसरान उसके अंदर शामिल है, जो अफगानिस्तान से इस वक्त मुज़ाकरात कर रहे हैं इस्तंबुल की मीडिएशन के अंदर। उनके मुज़ाकरात कार बीच पे जो फैसिलिटेटर है वो तो इस्तंबुल है जी। तो सर, हुआ ये है कि जब ये लोग जहाज में बैठ रहे थे, तो खबर ये इस वक्त रिलीज की गई, और बाकायदा तौर पर इस वक्त मीडिया इसको लेकर चल रहा है कि अमन को आखिरी मौका एक और दिया गया है। क्योंकि इससे पहले ख्वाजा आसिफ साहब का जो ट्वीट था ना, मैं आपको ये भी बता दूं, जिसमें उन्होंने कहा था कि तोरा बोरा याद करा देंगे, ईंट से ईंट बजा देंगे, गारों के अंदर तकसीम कर देंगे, और पाकिस्तान की फौज को पूरी ताकत में उसका थोड़ा सा हिस्सा तकसीम करना, जिसपे थोड़ा सा हिस्सा इस्तेमाल करना होगा, तो फिर अफगानिस्तान और फिर ये सब चीजें उन्होंने की थी। और सर, वो ट्वीट भी किसी ने लिख के दिया था। ख्वाजा आसिफ साहब की टोन थी। मैं आपको 200% कंफर्म रिपोर्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। उन्होंने कहा ये कह दें, तो बस उन्होंने ये जो लिखा भाई पोस्ट कर दे, तो बस उन्होंने पोस्ट कर दिया, तो बस ये सब था। क्योंकि आमतौर पर सियासी बंदे की ये गुफ्तगू नहीं होती। ख्वाजा साहब के ऊपर के हिस्से में जब खून में बहुत ज्यादा ठंडक होती है, तो इतनी गर्मी डेफिनेटली वो चीज है। अब क्या हुआ जी, इस्तंबुल ने यानी तुर्की ने खास रिक्वेस्ट की है, द पाकिस्तानी डेलीगेशन दैट वाज रेडी टू डिपार्ट फ्रॉम तुर्की हैज स्टेड बैक ऑन द इंसिस्टेंस ऑफ द होस्ट। तुर्की की रिक्वेस्ट पर पाकिस्तान का जो वफ्द है, उसने दोबारा स्टे किया है। तो अब एक बार फिर जरा मुज़ाकरात कर लें। द डेवलपमेंट हैज कम इन द अर्ली आवर्स ऑफ थर्सडे मॉर्निंग, यानी सुबह हुआ ये, आफ्टर देयर वाज एन इंडिकेशन फ्रॉम द अफगान साइड टू रिकंसिडर देयर स्टांस। अफगानिस्तान दोबारा अपने स्टांस पर रिकंसीडर करना चाह रहा है, जिसकी बिना पर, तो दिस इज वेरी गुड, वेरी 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 गुड डेवलपमेंट रिगार्डिंग दिस। तो यहाँ तो ये सब चीज़ें चल रही हैं जी। इसके साथ ही साथ दूसरी तरफ ऑपरेशन भी जारी है। अभी आईएसपीआर की थोड़ी देर पहले स्टेटमेंट आई है सर, 30 अक्टूबर यानी आज का दिन जी। दरमियानी शब पाकिस्तान अफगानिस्तान सरहद के करीब जी खारिज के एक ग्रोह की दरअंदाजी की कोशिश थी, और सिक्योरिटी फोर्सेज ने बाजोड़ जिला में बर वक्त इसको शनाख्त किया जी। यानी जहां मुज़ाकरात हो रहे हैं, वहां दरअंदाजी वाले मामला भी चल रहे हैं। फौज ने मौसर कार्रवाई की है, खवारिज की दरअंदाजी को नाकाम बनाया। दुरुस्त और महारत से की गई फायरिंग के नतीजे में 4 खवारिज जहन्नुम वासिल हुए, जिनमें एक आला कदर का हदफ और खवारिज का रहनमा खारजी अमजद उर्फ मजाहम शामिल है। कमांडर अमजद उर्फ मजाहम खारजी नूर वली का, जी हाँ, टीटीपी का जो सरबराह है, उसका नायब, और भारतीय प्रॉसी फितनतुल खवारिज की रेबरी शूरा का सरबराह है। और कानून नाफिज करने वाले इदारों को इंतहाई मतलूब था। 50 लाख इसके सर की कीमत थी। तो ये अपनी जगह पर एक कामयाबी मिली है जी। अच्छा, ये तो सब चीज़ें अपनी जगह पर है, लेकिन एक और टोन भी हम देख रहे हैं जो बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बनी हुई है। एक खास किस्म की मदासराई फील्ड मार्शल साहब की शुरू हो चुकी है पाकिस्तान के अंदर, जो हमने प्रैक्टिस देखी है। मैंने बोला, हमने राहील शरीफ साहब के बाद, उससे पहले जियाउल हक साहब के लिए, ये अयूब खान साहब के लिए, सब के लिए देखी है। परवेज मुशर्रफ साहब के लिए भी देखी है, कियानी साहब के लिए भी देखी है। अब वो जाने की जिद ना करो वाली तो चीज़ें शुरू हो गई है। मगर सर, जिन लोगों की तरफ से आ रही है ना, वो इतना को मुनासिब प्लेटफॉर्म नहीं है कि इंडिया की सड़कों पर कभी उनके आर्मी चीफ से मुतलिक ऐसी चीज़ें नहीं होंगी, या बरतानिया की सड़कों पर नहीं होंगे, या अमेरिका की सड़कों पर उनके आर्मी चीफ से मुतलिक नहीं होंगे। क्योंकि ये बातें जो क्लैरिटी के साथ है ना, उसको कहने की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन बहरहाल, जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने उन्होंने कहा, ये जनाब खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु वाली, उनके अंदर तमाम खसूसियात हैं, तो इट मैटर्स अलॉट। लेकिन साहब बस कर दें, वजीर आजम साहब काफ़ी है, काफ़ी है, प्लीज़। आप भी सेनेटर बन गए, बस बस कर दें। और सर उसके बाद और हमारी फर्टिनिटी है सर, उस फर्टिनिटी का भी तो कमाल ही काम है ना सर। वो भी तो किसी किस्म का लिहाज नहीं कर रहे सर। उसमें आप 2 बंदे ले लें सर, जरा उन्हीं को देख लें, तो फिर आपको मेरे ख्याल से चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर, क्योंकि हर एक ने अपनी अपनी लाइन क्यों सीधी करनी, आई डोंट नो ये इससे क्या मिलना है। ठीक है जी। सुहेल वड़ाई साहब कहते हैं, जितनी देर मौजूदा आर्मी चीफ मौजूद है, फौज इस्टेब्लिशमेंट वही सोचती है, वही करती है जो आर्मी चीफ की डायरेक्शन होती है। तो इतना समझ में आ गई कि डायरेक्शन सिर्फ और सिर्फ आर्मी चीफ साहब की चल रही है। सिविल मिलिट्री ताल्लुकात हाइब्रिड निज़ाम से बहुत मुश्किल से आगे बढ़ते हैं।
کہ ہائبرڈ نظام ہے جی، آلریڈی سیٹ اپ میں کچھ وزراء ان کے ہیں، کچھ ان کے ہیں، کچھ سیاسی ہے، کچھ غیر سیاسی ہیں، اداروں کے سربراہ کچھ فوجی جنرل ہیں، کچھ ریٹائرڈ جنرل ہیں. دس از کال ہائبرڈ نظام. محسن نقوی صاحب، وزیر خزانہ صاحب، یہ سارے ہائبرڈ نظام کے حصے دار جی. یہ وہ چیزیں. تو وہ کہتے ہیں کہ ہائبرڈ جو نظام ہے نا، انہوں نے کہا اس میں بہت مشکل سے آگے بڑھتے ہیں، مگر اس وقت وزیر اعظم اور آرمی چیف کی سوچ الگ تو ہے ہی نہیں، لہٰذا اس کمپنی میں کوئی رکاوٹ فی الحال کہیں نظر یا دکھائی نہیں دے رہی. کمپنی تو یہی چلے گی. وہ یہ بتا رہے ہو سر اس لیے چلے گی نا، تو بھائی جب میں نے تو ہی نہیں کرنا، شہباز شریف صاحب نے بھائی کو نہیں دیکھا 3 بار، جب تو ہی نہیں کرنا تو جب کرنا ہی جی ہے تو پھر جی کو کیا سوال ہے؟ تو اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے؟ سر آپ کے کسی نے پیسے لینے ہوں، آپ نے کسی پیسے لینے ہوں، آپ اس سے تبھی بدتمیزی کرتے ہیں نا سر. دو بھائی سختی تبھی کرتے ہیں جب وہ کہتے ہیں نہیں جناب میں نے نہیں دینے، اور جب کرنا ہی جی جی تھوڑا سا جی جی، تو یہی چل رہا ہے. تو یہاں اس طرح. اور دوسرا سر سنیں انصار عباسی صاحب، وہ کہتے ہیں فیلڈ مارشل کو اسلام کا جتنا علم ہے شاید ہی کسی سپہ سالار میں اس حد تک ہو. یہ انہوں نے بتایا. اچھا میں ذاتی طور پر ضیاء الحق صاحب سے متعلق جانتا ہوں کہ ان کا دن ہی تلاوتوں کے ساتھ گزرتا تھا، اور سورہ یونس وہ فجر کے وقت پڑھتے تھے. اور اس کی میں کچھ بکس کے ریفرنس بھی آپ ایکسپلوڈنگ مینگوز بھی دیکھ لیں، کچھ اور بھی حنیف صاحب نے لکھی تھی، اس کے علاوہ دیگر کچھ کتابوں میں ان کی بایوگرافی جتنی ہیں ان میں یہ لکھا ہے کہ قرآن کی تلاوت بڑے یکسوئی کے ساتھ کرتے تھے. تو حافظ صاحب کے علاوہ بھی ایک ریکارڈ ہے جی. اچھا یہ کہتے ہیں کہ فیلڈ مارشل کو اسلام کا جتنا علم ہے شاید ہی وہ کسی کے سپہ سالار اس حد تک ہو. جب حافظ صاحب اپنی تقریروں میں بار بار آیات کا حوالہ دیتے ہیں تو دل کو ایک خاص اطمینان ہوتا ہے. یہ انصار عباسی صاحب کہہ رہے ہیں. احساس پیدا ہوتا ہے کہ اب ہماری فوج واقعی ایک اسلامی فوج ہے. تو میں نے کہا کہ اس پیرائے پر جی ہاں ذرا پلیز سر آپ خاموش بھی رہیں تو بہتر ہے. مگر سہیل بڑائی صاحب کو تو بنتا ہے کہ ابھی اچھا خاصا ڈی جی آئی ایس پی آر نے ان کے حوالے سے سب بتایا اور باقاعدہ ڈکلیئر کیا کہ وہ جھوٹے آدمی. تو شاید معاملہ صحیح کرنے کی ضروری ہو. انصار باسی صاحب کو بھی یہ ضرورت پڑ گئی. خیر ہے. تو بہرحال یہ سب چیزیں تو ہیں. ادھر سر آج خیبر پختونخوا میں الیکشن ہو رہے ہیں جی. سینٹ کی نشست پر ضمنی انتخاب ہو رہے ہیں اور پولنگ صبح سے جاری ہے جی. شبلی فراز صاحب کی نااہلی کے اوپر ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں جی خرم ذیشان صاحب، وہ مد مقابل ہیں جی. اور کورنگ میں عرفان سلیم وغیرہ تو ہیں، عرفان سلیم اور تاج محمد آفریدی وغیرہ شامل ہیں. تو سہیل آفریدی صاحب ادھر ووٹ ڈالا. ووٹ ڈالنے کے بعد انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی، اب سیدھا پہنچ گیا اڈیالہ. ووٹ ڈالتے ہوئے انہوں نے اچھا بڑا مزیدار ہوا، اسمبلی کے بعد ٹریفک تھی، پیدل ہی چل پڑے، اور پیدل میں بسوں والے لوگوں سے ہاتھ سب دھلاتے ہوئے مل رہے تھے. اچھا سین لگ رہا تھا مجھے. تھوڑا سا پبلک اپیرنس اچھی لگی تھی، کیونکہ ابھی تک میں نے انہوں نے ماضی میں کوئی ڈائلاگ شالوگ کیے بھی نہیں ہے، تو اس لیے میں ان کو 10 میں سے 10 نمبر اس لیے دیتا ہوں کہ بھائی ابھی وہ رنگ بازی والے میٹرز کے اندر نہیں ہے نا. تو مریم نواز صاحبہ یا کسی کے پاس ایکسپیرینس ہی بڑا ہے نا، اتنے ابا ان کے ابا چچا وغیرہ یہ سب ایک چیزیں تو چل رہی ہے ٹیم ہے. تو اچھا لگا جناب کہ لگ رہا تھا کہ عوام کا نمائندہ عوام کے درمیان ہے. سویل فری ٹریفک بندش پر پیدل ہی اسمبلی نکل پڑے، بچوں اور لوگوں سے وہ ملتے ہوئے نظر آئے. اچھے ویجولز تھے، اچھے ویجولز تھے. تو خیرحال ابھی وہ اڈیالہ پہنچے، دیکھیں ان کی. اور سرپرائزنگ تھا کیونکہ کل انہوں نے کہا تھا کہ میری ملاقات تو کرانی نہیں ان لوگوں نے، لیکن بہرحال انہوں نے کہا اگر آج میری ملاقات نہیں کریں گے تو ہم باقاعدہ توہین عدالت کی درخواست بھی آج دائر کریں گے. اچھا جو چیزیں انہوں نے گفتگو کی ہے سر وہ ذرا انٹرسٹنگ ہے، وہ ذرا سن لیں جی. وہ کہتے ہیں آپ خیبر پختونخوا کے فیصلے اسمبلی کے باہر آ گئے. انہیں خیبر پختونخوا کے فیصلے بند کمروں میں نہیں ہونے چاہیے. اگر بند کمروں کے فیصلے خیبر پختونخوا پر مسلط کیے گئے تو جنگ کوئی بھی نہیں جیتے گا. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. انہیں کہا خیبر پختونخوا کوئی لیبارٹری نہیں ہے. ایک آتا ہے، ایک سے مراد ایک ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا بنا، یعنی گزشتہ ماضی کی اسٹیبلشمنٹ سے متعلق بتا رہے ہیں. انہیں کہا خیبر پختونخوا لیبارٹری نہیں ہے. ایک آتا ہے ان کو مجاہدین اور ہیرو بتاتا ہے ضیاء الحق صاحب، دوسرا بندہ یہاں پر آپریشن کرتا ہے، تیسرا ان کو دوبارہ آباد کرنے کا سوچتا ہے جنرل باجوہ صاحب، چوتھا دوبارہ آپریشن کا سوچتا ہے. یعنی مختلف آج کل انہوں نے کہا یہ ہمارا صوبہ ہے، یہاں ایرے غیرے نہیں رہتے، یہاں غیور پشتون رہتے ہیں. تو انہوں نے آج پھر واضح کیا. انہوں نے کہا میں چاہتا ہوں کولیٹرل ڈیمیج پر ان کے خلاف ایف آئی آر کاٹوں جب آپریشن کے دوران عام سویلینز کی شہادتیں ہو رہی ہو، لیکن واضح قانون موجود نہیں تھا. اب ہم اس کے لیے واضح قوانین لا رہے ہیں جس کے بعد خیبر پختونخوا میں انسانی حقوق کی پامالیاں ناممکن ہو جائے گی. یہ انہوں نے کہا. تو بہرحال اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد وہ سیدھا پہنچے اور خرم ذیشان کو انہوں نے ووٹ دیا. یہ بھی بہرحال بات پتہ چل گئی جی. رہی بات وہ جو نومبر کی کال تھی اس کو بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی کلیئر کیا ہے.
انہوں نے کہا نومبر میں احتجاج کی کال کے حوالے سے پھر کہہ رہا ہوں احتجاج کی کال عمران خان ہی دیں گے، اب تک صرف باتیں ہی ہیں، انہوں نے کوئی کال نہیں دی۔ اور اسپیکر ایاز صادق صاحب سے درخواست ہے کہ اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جلد از جلد جاری کر دیں۔ ادھر ایمان مزاری اور ان کے صورت حال ہادی علی چٹھا، ان کو ضمانت کے مچل کے مل گئے، اور ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا کے خلاف متنازع ٹویٹ کیس میں پیش رفت یہ ہوئی ہے کہ ایمان مزاری اور ہادی علی چٹھا پر فرد جرم عائد کر دی گئی ہے، دونوں کا صحت جرم سے انکار ہے۔ عدالت نے اگلی سماعت پر استغاثہ کے تمام گواہان کو طلب کیا ہے، اور ہادی چٹھا کو جو کل رکھا تھا انہوں نے کہا جی اپنے ذرا ضمانتی مچل کے جمع کروا دیں، تو سلم جوکا صاحب جو ہے نا، کیا آج ان سے پہلے کہ ان سے کوئی بات کرتا تو انہوں نے کل جمع کرا دے تو سب سے زیادہ مناسب ہے جی۔ اچھا اس سے ریلیٹ کوئی اور بھی ہے جی، صحافی مطیع اللہ جان صاحب جی، ان کے خلاف آپ کو پتہ ہے بیریئر پہ مارنا، ان سے منشیات نکلنا، اسلحہ نکلنا، یہ ساری باتیں 26 نومبر کے اسلام آباد والے واقعے کے بعد ہی سب کچھ ہوا، کیونکہ وہ کسی اور سٹیج پر پہنچ چکے تھے۔ تو اہم ترین خبر یہ ہے کہ اسٹیٹ کونسل یعنی حکومت کی طرف سے سرکاری وکیل نے کہا ہے کہ نہیں جی ایسا نہیں ہو سکتا، تو جج صاحب نے کہا ہے اس سٹیج پر ریکارڈ دیکھ کر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ مطیع اللہ جان کے خلاف منشیات اور دہشت گردی کا مقدمہ نہیں بنتا، اور اس کو ڈیفینڈ کیا ہے سرکاری وکیل نے۔ تو ریکویسٹ یہ ہے کہ رات کو جو وزراء جب پرائم ٹائم میں بیٹھیں گے نا تو ڈیفینڈ نہ کریں، سرکاری وکیل کا مطلب جو آپ لوگوں نے ہدایت دی ہے مطیع اللہ جان صاحب سے متعلق۔ تو غیر ابھی تک یہ مقدمہ جو ہے یہ اسی طریقے سے انٹیکٹ ہے۔ یہ اپڈیٹ سی میں نے کہا میں آپ کو آگاہ کر دوں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔